ماذا أصنع لكم؟ تأتون إلي وأكوابكم ملأى، فمهما وضعت لكم فيها من رحيق الكتاب والسنة وقع خارجا، ماذا أصنع لكم؟ اللهم هل بلغت؟ اللهم فاشهد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، ہم نے چونکہ نعمان بطخ پوری صاحب سے مطالبہ کیا تھا کہ وہ جو انہوں نے وعدہ کیا تھا، جو انہوں نے بات بولی تھی کہ کتاب پڑھنے کے لیے آپ ہمارے درسگاہ آئے، تو ہم نے اس بات کو مکمل کرنے کے لیے بار بار ان سے ڈیٹ مانگا، لیکن لگتا ہے کہ اب وہ ان میں ہمت نہ رہی، اب وہ اپنے پیروں پہ کھڑا ہونے کی واپس صلاحیت نہیں رکھتے، حالانکہ یہ بات بھی ہم نے سنی، ان کے لوگوں نے بولی کہ جب سے آپ نے عربی میں ان سے بات کی ہے تب سے وہ ایک ایک مدرسے کا چکر لگا رہے ہیں کہ کب میری عربی، کب میری علمی صلاحیت اس قابل ہو جائے کہ میں بات کرنے کے لیے تیار ہو جاؤں. بہانے تو وہ مختلف بنائیں گے، کبھی ان کو جس ڈیٹ پر ہم ان سے بات کرنے کے لیے آئے، جو ہم ان کو ڈیٹ دیتے ہیں اسی ٹائم ان کو پروگرام آ جاتا ہے، اسی ٹائم ان کو سفر درپیش ہو جاتا ہے، اسی ٹائم وہ کسی اور مسئلے میں پھنس جاتے ہیں. لیکن یہ مسئلے بھی کتنے ہوں گے، سفر بھی ان کے لیے کتنے ہوں گے، آخر ان کو ہمارے سامنے آنا ہی پڑے گا. وہ ٹائم بھی ہم کو یاد ہے کہ جب میں اچانک اس کے سامنے گیا، آواز ہی ان کی گم ہو چکی تھی، اتنا خوف زدہ، اتنا بے بس، اتنا لاچار ہو کر کے اپنی عوام کو تسلی دینے کے لیے نہ ڈیٹ انہوں نے دی، اور اتنا وہ نیچے آ چکے، نیچے گر چکے کہ میری طرف سے اہل دیوبند کو جو نورانی قاعدہ کا چیلنج گیا، اتنے کم تر یہ ہو چکے ہیں کہ انہوں نے وہ تک قبول کر لیا، اور پھر اس سے بھی زیادہ کم تری اور ذلت کے ایگزام ہال میں آنے کی جسارت یہ کر نہ پائے. ابھی بھی ہم ان دونوں سے، نعمان بطخ پوری صاحب اور یاسین گلزاری صاحب، ان دونوں کا ٹیسٹ ہم انشاءاللہ تعالی لیں گے. ہم ان سے ڈیٹ کا مطالبہ کرتے ہیں، اور آج 13 جولائی ہم ان سے پھر کہتے ہیں آپ اب ڈیٹ دے دیجئے، ہم انشاءاللہ تعالی نعمان بطخ پوری صاحب کا ان سے ہم کتاب پڑھوائیں گے ایک، اور یاسین گلزاری صاحب سے ان کا ہم نورانی قاعدہ کا ٹیسٹ لیں گے انشاءاللہ تعالی. اچھا، ان کی ذلت اتنی ہو چکی کہ نورانی قاعدہ کا انہوں نے ٹیسٹ دینا بھی قبول کیا، ورنہ علمی معیار تو یہ تھا کہ یاسین گلزاری صاحب کہتے کہ دیکھو میں نعمان کے ساتھ ہوتا ہوں، نعمان کا دایاں ہاتھ ہوں، دایاں مناظر ہوں اس کا، اگر وہ کہیں پر گر جائے تو میں اس کا مناظر ثانی ہوں. ایسا بھی ہو سکتا تھا کہ وہ کہتا تم مجھے کیا کہہ رہے ہو کہ نورانی قاعدہ کا ٹیسٹ دو، میں تمہارے سامنے فتح الباری لاؤں گا، 10 صفحے تم اس میں سے پڑھ لو، 10 میں پڑھ لوں گا. علمی بات تو یہی تھی، لیکن کیونکہ ان کو اپنی علمی صلاحیت کا پتہ ہے، نورانی قاعدہ کا ٹیسٹ دینے کے لیے یہ تیار ہو چکے، اور اب اس ٹیسٹ سے بھی یہ بھاگ رہے ہیں، کوئی ڈیٹ ان سے اگلی نہیں آئی. حالانکہ ہم نے لاسٹ جو ہم نے ویڈیو دی تھی اس میں ہم نے یہی مطالبہ کیا تھا. اچھا، اب جو ویڈیوز آئی ہے ان میں چونکہ نعمان کے پاس اب کچھ رہا نہیں،
اب کہنا یہ شروع کر دیا کہ ہمارا یہ عقیدہ ہے ہی نہیں کہ اللہ ہر جگہ ہے. ہم کہتے ہیں موجود بلا مکان. پہلے تو آپ کسی کتاب سے جو اہل السنہ والجماعت کی, جیسے آپ کہہ رہے تھے پرانی کتابیں, اسلاف کی کتابیں, ان سے یہ عبارات ثابت کریں جو اہل السنہ والجماعت کے نزدیک معتبر ہو. آپ عقیدہ تحاویہ میں موجود بلا مکان مجھے دکھا دے, 500 روپے آپ کو انعام. اچھا, اب آپ نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ ہم یہ مانتے ہی نہیں کہ اللہ ہر جگہ ہے, حالانکہ آپ کی بات قابل اعتبار نہیں بلکہ آپ کے جو علماء ہیں پرانے, مثال کے طور پر اشرف علی تھانوی, کتاب التکشف عن مہمات التصوف, پیج نمبر 394 پر یہ کہتے ہیں کہ وہذہ الآیات ضالۃ علی صحۃ قول من یقول من العلماء الصوفیہ ان اللہ تعالی بکل مکان. اور یہ آیات ساری کی ساری اس بات پر دلالت, اس قول کے صحیح ہونے پر دلالت کرتی ہے جو علماء میں سے, جو علماء صوفیہ میں سے علماء نے کہا ہے ان اللہ تعالی بکل مکان, کہ اللہ تعالی ہر کسی جگہ ہے. اسی طرح مفتی محمود حسن اپنی کتاب جو ان کی ملفوظات, ملفوظات فقیہ الامت, پیج نمبر 14 پر انہوں نے ایک عنوان ہی قائم کیا ہے اور اس میں جھوٹی عبارت جو ہے ابن جوزی کی طرف منسوب بھی کی ہے کہ ان کو کسی نے کہا کہ اللہ کہاں ہے تو انہوں نے کہا ہر جگہ. تو انہوں نے عنوان قائم کیا ہے خدا ہر جگہ موجود ہے. اس طرح مختلف عبارات آپ کی طرف سے, آپ کے علماء کی طرف سے وارد ہوئی ہے, تو آپ کا اعتبار نہیں بلکہ ان کا ہوگا. اچھا, آپ نے کہا کہ جو ہم نے کتاب پیش کی, حالانکہ آپ کل تک کہا کرتے تھے کہ مکہ مدینہ والے وہ آپ ان کو کہتے تھے کہ وہ آپ کے ساتھ ہے, لیکن آج جب بات عقیدے کے اعتبار سے, آپ تو مسائل کا ان سے دیا کرتے تھے ثبوت کہ فلاں دیکھو, ایسے دیکھو, ویسے دیکھو, عقیدے کے حساب سے جب انہوں نے آپ کی گمراہی کا ثبوت دے دیا تو آپ نے اپنی منافقت کو دکھا دیا اور کہہ دیا کہ چین لجنہ دائمہ, آپ کی لجنہ دائمہ, آج چین لجنہ دائمہ فتوی دیوان. الحمدللہ حق آپ کی زبان سے جاری ہو چکا کہ مکہ مدینہ والے ہمارے ہیں, اہل الحدیث کے ہیں, دیوبندی فرقے کے نہیں ہے, الحمدللہ. اچھا, آپ نے یہ بات بھی کہی کہ کیا یہ فتویٰ یا جو یہ بات لکھی گئی ہے کیا یہ حضور نے لکھی ہے, کیا یہ صدیق اکبر نے لکھی ہے, کیا یہ ایسے ویسے آپ نے جو باتیں کی. حالانکہ جب دیوبند جو کہ خود ایک غیر اسلامی ریاست میں غیر اسلامی مدرسہ ہے, اس کی طرف سے جو فتویٰ اہل الحدیث کے خلاف کبھی آتا ہے تو آپ وہ پیش کرتے ہیں, حالانکہ اس کو ہم اپنے جوتے کی نوک پہ رکھ کر کے مار دیتے ہیں. وہ فتویٰ قابل قبول کیسے ہوگا اور مکہ کا فتویٰ قابل قبول نہیں ہوگا؟ ہم تمہارے دیوبند جو ہندوستانی مذہب ہے اس کو اپنے جوتے کی نوک پہ رکھتے ہیں, اور مکہ مدینہ کا مسلک عقیدے کے اعتبار سے, منہج کے اعتبار سے وہ قبول کرتے ہیں. الحمدللہ یہاں بھی آپ ہم سے پیچھے رہ چکے اور منافقت آپ کی جو ہے زائل ہو چکی. اچھا, آپ نے کہا یہ فتویٰ ہمارے خلاف نہیں ہے, تو حالانکہ میں نے اس کتاب کو ایک ایک جو ہے یہ فتویٰ جو ہے ایک ایک لفظ بلفظ ویڈیو میں, اس سے پہلے جو ایک ویڈیو دی تھی اس میں میں نے جو ہے پڑھا ہے, لیکن پھر بھی میں انشاءاللہ تعالی اس کو پھر سے پڑھتا ہوں تاکہ حق جو ہے پورا واضح ہو جائے. اور آپ نے جو یہ کہا کہ انہوں نے کوئی قرآن کی آیت پیش نہ کی, انہوں نے کوئی حدیث پیش نہ کی, حالانکہ آپ کی گھر کی گواہی کے طور پر ہم نے وشہد شاہد من اہلیہا, قرآن کا جو اسلوب ہے کہ اور ان کے گھر میں سے, ان کے اپنے اہل میں سے ایک گواہ نے گواہی دی, اس اسلوب کے تحت ہم نے آپ کے مکتب فکر کے جو لوگ
مکی حجازی صاحب، ان سے یہ بات ثابت کروائی کہ قرآن میں اس موضوع پہ، اس بات کی دلالت پہ کہ اللہ عرش پہ ہی موجود ہے، اس نے 17 آیات کا تذکرہ کیا، اور ہم نے آپ کو اس لیے یہ پیش کیا تاکہ آپ کم سے کم اپنے لوگوں کی تو بات مان لے، ورنہ ہماری دلائل تو وہی قرآن اور وہی احادیث ہے۔ ہم نے قرآن کی آیات میں سے الرحمن علی العرش استوى، حالانکہ آپ کو عربی اگر آپ کو آتی ہوتی یا آپ اگر ہمارے سامنے اس عبارت پہ آ جائے انشاءاللہ تعالی، آپ ہم آپ توقع کریں گے کہ آپ انشاءاللہ تعالی آپ ہمارے سامنے آئیں گے، تب ہم انشاءاللہ تعالی آپ کو اچھے سے یہ عربی قواعد بھی سکھائیں گے کہ اللہ اکبر جب ہم کہتے ہیں اس کا مطلب اللہ بڑا ہے۔ وہاں تو آپ کا سوال، آپ کی لادین سوچ کا سوال تو یہی ہوگا نا پھر کہ اللہ ہی سب سے بڑا ہے، یہ کہاں لکھا ہے؟ اللہ اکبر میں لکھا ہے اللہ بڑا ہے، لیکن نہیں، عربی قواعد کے حساب سے آپ کو میں سمجھاؤں گا، اس کا معنی ہے اللہ هو الاکبر، کہ اللہ ہی سب سے بڑا ہے۔ اسی طرح الرحمن علی العرش استوى، کہ رحمان عرش پر مستوی ہے، اس کا مطلب ہے رحمان عرش پر ہی مستوی ہے، ورنہ تو تم کل کو یہ بھی کہو گے کہ جیسے تم نے عبارت جو تمہاری کتابوں میں لکھی ہے اشرف علی رسول اللہ، ویسے تو تم کل کو اللہ ہو اکبر کے بدلے کچھ اور بھی اشرف علی اکبر بھی بتا سکتے ہو، کیونکہ گرامر کے حساب سے تم کو سمجھ نہیں آیا ہوگا، لیکن انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو سمجھائیں گے۔ اور جو آپ نے اعتراض پیش کیا، وہاں لکھا ہے فی کل مکان، اس کا بھی میں انشاءاللہ تعالی جواب دے رہا ہوں۔ پہلے قرآن کی آیات، جن کا نعمان نے انکار کیا کہ اور کہا کہ اہل الحدیث نے کوئی بھی قرآن کی آیت پیش نہیں کی، ایک بھی نہیں، تو جن قرآن کی آیات کا، تو ان کے حساب سے جو ہم نے پڑھا ہے وہ قرآن کی آیت ہے نہیں، تو یعنی انہوں نے قرآن کا انکار کیا۔ جن قرآن کی آیت کا انہوں نے انکار کیا وہ یہ ہے الرحمن علی العرش استوى، ایک، دوسری وہو العلی العظیم، محل الشاہد العلی، بلند، لیکن اس نے بطخ پوری نے اس کا انکار کیا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا وہو القاہر فوق عباده، اور اللہ تعالیٰ قاہر ہے فوق عبادی، اپنے بندوں کے اوپر، فوق، اس قرآن کی آیت کا بھی بطخ پوری انکار کر رہے ہیں۔ قرآن کی آیت بل رفعہ اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کہا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی طرف اٹھا لیا، تو رفع کا تو خاص طور پر نعمان بطخ پوری صاحب اور دیوبندی ضال فرقہ، گمراہ فرقہ جو ہے انکار کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے خاصتاً ان ساری آیات کا انکار کر رہے ہیں۔ حالانکہ انہوں نے، اب یہ تو ہو گیا آیات جو ہم نے پیش کی تھی، احادیث بھی ہم نے جو پیش کی ہے، اس طرح حدیث جاریہ جو بھی ہے وہ بھی یہ کہتے ہیں صحیح ہے، اس کا معنی یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ عرش پہ ہے۔ یہ ساری آیات جو ہم نے، ہمارے علماء نے، ہمارے جو ہے محدثین کے اتباع نے پیش کی تھی، وہ یہ ساری ان کا انکار کر چکے، اور انشاءاللہ تعالی ہم ابھی ابن تیمیہ وغیرہ کا بھی دکھائیں گے جو اس نے دجال نے جھوٹ بول کر کے ان پر الٹا الزام لگا دیا، ہم انشاءاللہ تعالی وہ بھی پیش کریں گے۔ لیکن اس بات کا جواب جو انہوں نے کہا کہ فی کل مکان، کہ لجنہ دائمہ میں کہا ہے فی کل مکان، پہلے تو لجنہ دائمہ نے یہ کہا کہ ان اللہ من عقیدت اہل السنت والجماعہ، کہ اہل السنہ والجماعت کے عقیدے میں سے یہ ہے، ان کے عقائد جو بھی ہیں ان میں سے یہ ایک عقیدہ بھی ہے، ان اللہ سبحانہ و تعالی، کہ اللہ سبحانہ و تعالی فی العلو، اللہ تعالی بلندی میں ہے۔ یہ تو پہلے ہی جملے میں تم جو ہے اس کے مخالف اور اس کے منکر ہو، یہ تم کیا کہہ رہے ہو کہ ہمارے خلاف نہیں ہے؟ اب دیکھو فوق جمیع خلقہ، اپنی تمام مخلوقات کے اوپر، تم تو جہد کے منکر ہو، کس عوام کو دھوکہ دے رہے ہو؟ یا تم سیدھے لکھا ہے فوق جمیع خلقہ، اللہ تعالیٰ اپنی تمام مخلوقات کے اوپر ہے، تم مان لو اس جملے کو۔ وَأَنَّهُ قَدْ اسْتَوَى عَلَىٰ عَرْشِهِ اسْتِوَاءً يَلِيقُ بِجَلَالِهِ، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے عرش کے اوپر استوا کیا ہے، اور ویسا استوا جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے، اور اس کے بارے میں قرآن کی آیات پیش کی، اور یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ نے جو یہ کہا ہے وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ وَهُوَ مَعَ خَلْقِهِ بِعِلْمِهِ، اور اپنی مخلوق کے ساتھ اپنے علم کے ساتھ ہے، علم کے اعتبار سے ہے،
تم تو اس کے بھی منکر ہو، یہ تو تمہارے خلاف مسئلہ ہے، کیا کس عوام کو دھوکہ دے رہے ہو؟ اچھا، وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ، اس آیت کا اطلاق جو ہے تمہارے خلاف ہے. فَمَنْ اِعْتَقَدَ أَنَّ اللَّهَ جَلَّ وَعُلَى بِذَاتِهِ فِي الْأَرْضِ، اور جو یہ اعتقاد رکھے کہ اللہ تعالیٰ زمین پر ہے، تو جو تمہارا ہر جگہ کا معنی ہے وہ یہی ہے، بِذَاتِهِ فِي الْأَرْضِ، فَهَذَا مُخَالِفٌ لِلْكِتَابِ وَالسُّنَّةِ وَالْإِجْمَاعِ، تو یہ قرآن، سنت اور اجماع کے مخالف مذہب ہے. اور یہ جو اس کے بعد بات بولی گئی، وَهُوَ مَذْهَبُ الْحُلُولِيَّةِ، کہ اصل میں یہ مذہب حلولیہ کا ہے، جو یہ کہا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر کسی جگہ، حالن فی کل مکان، یہ حالن محل الشاہد ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر کسی چیز میں حائل ہے. جو تم جس کا تم انکار کر رہے تھے، ان کی مراد جو لجنہ دائمہ کا فتویٰ ہے، ادھر اس کی مراد، یہاں تو تم، یہ تو تمہارے خلاف سارا ہے، اس کے بعد یہ ایک ہی یہ نہیں ہے، بلکہ یہ پورا ایک چیپٹر ہے جس میں تمہارے خلاف مسائل بولے گئے. مثال کے طور پر اس کے بعد ان اللہ فوق عرشہ والعرش فوق الکرسی، یہ ساری دیکھو، ان اللہ فوق عرشہ والعرش فوق کرسیہ فوق السماوات والارض ونحن فی الارض قیل انہ اقرب الینا، تو یہاں پر ساری باتیں بولی گئی، یجب اعتقاد ان اللہ تعالی فوق عرشہ، یہ تو ہر کسی جگہ بولا گیا کہ اللہ تعالیٰ عرش کے اوپر ہے، جو ہے اس کی ترتیب میں سے کہ وہاں کرسی ہے، کرسی کے اوپر یہ پہلے آسمان، پھر کرسی، پھر عرش وغیرہ وغیرہ، یہ تو یہاں پر بار بار لکھا گیا. یہ ایک ہی جگہ نہیں ہے کہ تم اپنی عوام کو دھوکہ دے دے کہ فتویٰ ہمارے خلاف نہیں، لیکن میں اس بات کی جو ہے طرف اشارہ دے رہا ہوں جو یہاں پر بولا گیا کہ ان اللہ حال فی کل مکان، کہ اللہ تعالیٰ ہر کسی چیز میں ہے، اس میں سرایت کیا گیا ہے، وہ اصل میں حلولیہ کا مذہب ہے. اور جو یہ کہتا ہے نا، یہ حلولیہ میں سے، تو وہ جو کہنے والا ہے ہر جگہ، ہر جگہ والے اصل میں حلولی ہی ہے، فتویٰ کمیٹی کا یہی کہنا ہے ادھر، باقی یہ تو تمہارے خلاف پہلے سے ہی تھا، لیکن تم کو چونکہ عربی بھی نہیں آتی، تمہارے حساب سے السیارت فشاری کا معنی ہوگا گاڑی سڑک میں ہے، یعنی سڑک کے اندر وہ گھسی ہوئی ہے، تو پہلے یہ عبارت کسی مفتی سے حل کرا لو، ان کو بولو السیارت فی الشارع کا معنی کیا ہوگا، اس کا تمہارے حساب سے تو تمہارا تو سر چکرا جائے گا. حالانکہ یہ اول جو ہے جس نے 10 دن بھی عربی پڑھا ہوگا وہ بھی اعتراض نہیں کرے گا کہ السیارت فی الشارع اس کا معنی یہ ہوگا کہ گاڑی سڑک کے اوپر ہے، پر ہے. اچھا، تمہارے اعتراضات میں سے یہ بھی ہوتا ہے کہ جو حدیث جاریہ ہے اس میں یہ کہا گیا کہ فی السما، فی السما بار بار وہی کہہ رہا ہوں، فی السما کا معنی آسمان کے اوپر. ہم نے کبھی یہ نہیں کہا جو تم عوام کو دھوکہ دیتے ہو کہ دیکھو جہاد جو ہے 6 ہے، ان جہاد میں سے یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اوپر کی جہت میں مقید ہے، حالانکہ ہم نے کبھی ایسا کہا ہی نہیں. ہم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ تمام جو جہاد ہے یہ تو ہمارے لیے ہے، ان جہاد اور ہمارے مخلوق جو بھی ہے اس سے اوپر ہے. جو تم نے آیات پیش کی کہ وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ، جہاں بھی تم ہو اللہ تمہارے ساتھ ہے، اس میں تو وہ کہیں نہیں لکھا کہ موجودن بلا مکان. وہ ذرا اس میں دکھا دو عبارت، تمہارا سوال میں تمہاری طرف لوٹا رہا ہوں، تم کو تمہارا آئینہ دکھا رہا ہوں، اس میں دکھاؤ مجھے کہاں لکھا ہے موجودن بلا مکان، کہیں نہیں لکھا، تم دکھا دو موجودن بلا مکان کہ اللہ تعالیٰ موجود ہے بلا مکان. قرآن میں تو کہیں نہیں لکھا، حدیث میں تو کہیں نہیں آیا، کسی امام سے، اپنے امام ابو حنیفہ جس کا تم دعویٰ کر رہے ہو، اس سے تو ثابت کر دو موجودن بلا مکان صحیح سند سے. صحیح سند کیا، ضعیف بھی نہیں ہوگی تمہارے پاس، اپنے کسی معتبر جو امام ابو حنیفہ کے شاگرد ہے، امام جو ہے محمد ہے، باقی ہے، ان سے ثابت کر دو کہ موجود بلا مکان. لیکن تمہارے پیروں کی زمین کھسک سکتی ہے، تم زمین میں گھسنا پسند کرو گے، لیکن اس بات پہ اپنی عوام کو دھوکہ دو. لیکن جو عوام، حنفی عوام بھی، دیوبندیوں میں سے بھی عقل رکھنے والے ہیں، وہ سیدھے کہیں گے کہ نہیں، یہ فتویٰ تمہارے خلاف ہے، اور تم دجالیت کر کے اب یہ کہہ رہے ہو کہ یہ فتویٰ کیا صدیق اکبر کی طرف سے ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہے. کل تک تو تم دیوبند کے فتویٰ دیا کرتے تھے،
وہ کیا صدیق اکبر ہے پھر؟ وہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فتویٰ ہے پھر؟ اس فتوے کو تو ہم اپنے جوتوں کی نوک پر رکھتے ہیں. اچھا آپ کا یہ کہنا ہے کہ دیکھیے اگر یہ فتویٰ ایسا ہے اس کا یہ مطلب ہے تو یہ فتویٰ پہلے ہی امام ابن تیمیہ ان کے خلاف آ جاتا ہے. حالانکہ وہاں پر بھی آپ جو ہے دجالیت سے کام لے رہے ہیں, کیونکہ آپ دیکھیں یہ ہے ہمارے پاس مجموع فتاوی. مجموع فتاوی جو یہ تیسری جلد میں یہ تیسری جلد ہے اور ففتھ والیوم جو ہے اصلی پرنٹ جو اس کا تھا, تو ففتھ والیوم جو اصل میں سارا ہے, ففتھ والیوم یہ دیکھیں, یہ سارا کا سارا اس مسئلے پر لکھا گیا ہے کہ اللہ تعالی کے اسماء و صفات جس کے بارے میں نعمان بطخ پوری صاحب کبھی بات نہیں کرے گا. اچھا انہوں نے ایک عبارت پیش کی تھی اور کہا تھا کہ امام ابن تیمیہ پر وہ فتویٰ جو ہے صادر ہو جائے گا, اور عبارت کیا پیش کی؟ کہا کہ انہوں نے ابن تیمیہ نے کہا وَذَلِكَ أَنَّ اللَّهَ مَعَنَا حَقِيقَةً وَفَوْقَ الْعَرْشِ حَقِيقَةً, کہ اللہ تعالی ہمارے ساتھ بھی حقیقت میں ہے اور فوق العرش بھی حقیقت میں ہے. تو یہاں پر کہاں یہ لکھا ہے کہ اللہ تعالی بذاتی ہی ہمارے ساتھ ہے؟ حقیقتاً کا معنی آپ نے خود جو ہے کر لیا, حالانکہ امام ابن تیمیہ نے بار بار یہی کہا کہ فَأَخْبَرَ أَنَّهُ فَوْقَ الْعَرْشِ يَعْلَمُ كُلَّ شَيْءٍ, کہ اللہ تعالی نے یہ خبر دی ہے کہ وہ عرش پر ہے اور وہ ہر کسی چیز کو جانتا ہے, وَهُوَ مَعَنَا أَيْنَمَا كُنَّا, اور وہ ہمارے ساتھ ہے جہاں پر بھی ہو ہم ہو. تو یہاں پر یہ کہا کہ کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم فی الحدیث الاوال, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے حدیث اوال میں بیان کیا ہے وَاللَّهُ فَوْقَ الْعَرْشِ وَهُوَ يَعْلَمُ مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ. اب دیکھو محل الشاہد یہ دلیل کہاں سے لے رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ عرش پر ہے, جس پر بھی تم ہو اللہ سب جانتا ہے. اچھا اس میں یہ کہاں لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ بذاتی ہی ہے؟ حالانکہ اگر تم نے یہی فتاوی کی کتاب پوری مکمل پڑھ لی ہوتی, جو تین یہ فتاوی کی اس مسئلے پر جو انہوں نے فتاوی جات لکھے ہیں, اگر آپ اسی کو اچھے سے دیکھ لیتے اور یہ مسائل جو ہے ثابت کر لیتے, آپ اچھے سے ہر کسی جگہ آپ یہ پا لیتے کہ امام ابن تیمیہ تمہارے عقیدے کے خلاف ہے. ایک دو صفحات مثال یہ دیکھیں, کہیں پر بھی میں کوئی بھی لے رہا ہوں, امام ابن تیمیہ سے پوچھا گیا ان علو اللہ, اللہ کے علو کے بارے میں, بلند ہونے کے بارے میں, واستوائہ علی عرشہ, اور اپنے عرش پر جو ہے استوا کے بارے میں پوچھا گیا, تو یہ وہاں سے جواب دے رہے ہیں قد وصف اللہ تعالی, اللہ تعالی نے اپنا وصف یہ بیان کیا ہے, نفسہ فی کتاب ہی, اپنے کتاب میں اپنا جو ہے وصف بیان کیا ہے, اپنے نفس کے بارے میں بولا ہے, وَعَلَى لِسَانِ رَسُولِهِ بِالْعُلُوِ وَالْإِسْتِوَى, اور اپنے رسول کی زبان پر علو کے بارے میں, بلندی اور استوا کے بارے میں بولا ہے, عَلَى الْعَرْشِ, کس پر؟ عرش پر, وَالْفَوْقِيَّتِ, اور بلندی کے بارے میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تعالیٰ نے بولا ہے, والفوقیہ, اس لفظ کا تو تم جواب دے دو, مانو کہ اللہ تعالیٰ فوقیت میں ہے, اوپر ہے, فی کتاب ہی فی آیات کثیرہ, بہت ساری آیات میں, مختلف آیات مختلف مسائل انہوں نے بار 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 لکھے ہیں. یہ جو میں کہتا ہوں 300 صفحات پہ امام ابن تیمیہ نے یہاں پر, اور کتابیں جو ہے مثال کے طور پر در التعارض العقلی والنقل, وہاں پر امام ابن تیمیہ نے صراحتاً یہ بات بولی ہے کہ واجمع المسلمون من اہل سنت علی ان معنی قوله وهو معکم اینما کنتم, کہ تمام مسلمان جو ہے اس بات پر جمع ہے, من اہل سنت والجماعہ, من اہل سنت, اہل سنت والجماعت کے تمام جو ہے مسلمان جو ہے اس بات پر جمع ہے کہ علی ان معنی قوله, کہ معنی جو ہے اللہ تعالیٰ کی اس فرمان کا, وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ, کہ اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ ہے جہاں بھی تم ہو, وَنَحْوَ ذَلِكَ, اور اسی جیسے بہت ساری جو آیات وارد ہوئی ہے
ذالک من القرآن، قرآن میں جو بھی آیت اس بارے میں وارد ہوئی ہے، ان ذالک علمہ، کہ یہ اللہ تعالیٰ کا علم ہے، اس پر اجماع ہے، حالانکہ تم اس بات کے منکر ہو۔ وَأَنَّ اللَّهَ فَوْقَ السَّمَاوَاتِ بِذَاتِهِ، اور اللہ تعالیٰ آسمانوں کے اوپر اپنی ذات کے حساب سے ہے۔ یہاں جو آپ نے بات پیش کی تھی حقیقتاً، تو حقیقتاً کا معنی خود جو ہے امام ابن تیمیہ نے وَأَنَّهُ مَعَهُمْ بِعِلْمِهِ، یہاں آپ دیکھ لیں اس عبارت کو، وَأَنَّهُ مَعَهُمْ بِعِلْمِهِ، اسی عبارت کو، اسی بیان کو خود یہ واضح کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اپنے علم کے ساتھ ان کے ساتھ ہے، جو قرآن کی آیت ہے۔ وَهَذَا ظَاهِرُ الْكِتَابِ، اور یہ جو کتاب جو ہے، اور وَحَقِيقَتُهُ، اور یہ جو بات بولی گئی ہے، وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ، یا یہاں پر جو آیات آپ دیکھ سکتے ہیں، یَعْلَمُ مَا يَلِجُ فِي الْأَرْضِ وَمَا يَخْرُجُ مِنْهَا وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ، اس مسئلے کی جو حقیقتاً جو بطخ پوری صاحب نے بولا تھا، اس حقیقت کی خود وضاحت ابن تیمیہ کہہ رہے ہیں کہ انہو معہم بعلمہی، کہ اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ، مخلوق کے ساتھ، ہمارے ساتھ جو ہے، ہم علم کے ساتھ ہے۔ لیکن نعمان بطخ پوری صاحب کیونکہ جو ہے اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، یہود کے طرز پر چل رہے ہیں کہ آدھی بات تو دکھا دی، آدھی بات چھپا دی، حالانکہ وہاں جو بات دکھائی ہے وہاں حقیقت کا مطلب بولا گیا ہے، ذات کا معنی نہیں بولا گیا۔ اور میں نے جو جیسے پیش کیا درء تعارض العقلی والنقل، جو امام ابن تیمیہ کی آخری کتابوں میں سے ہے، انہوں نے وہاں پر یہ کہا کہ تمام علماء، تمام جو ہے اہل السنہ والجماعت اس بات پر جمع ہے، اجماع اس بات پر ہے کہ وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ کا معنی یہ ہے کہ ان ذَلِكَ عِلْمُهُ، کہ وہ اللہ تعالیٰ کا علم ہے۔ وَأَنَّ اللَّهَ فَوْقَ السَّمَاوَاتِ بِذَاتِهِ، یہ ذات کا لفظ تو امام ابن تیمیہ خود استعمال کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آسمانوں کے اوپر اپنی ذات کے ساتھ ہے، مستوٍ عَلَىٰ عَرْشِهِ، اپنے عرش پر مستوی ہے، کیفَ شَاءَ، جیسے بھی وہ چاہ، جیسے اللہ تعالیٰ نے چاہا ہے۔ کیفَ شَاءَ کے بھی یہ منکر ہے، لیکن امام ابن تیمیہ یہ بول رہے ہیں۔ اچھا، انہوں نے ایک بات بولی تھی جس کا میں نے اس سے پہلے جواب دیا تھا، وہ یہ ہے کہ امام ابن تیمیہ درر الکامنہ میں، جیسے ابن حجر نے ان کے بارے میں کہا ہے کہ ان کو لاسٹ میں جو ہے امام ابن تیمیہ کی آخری عمر میں ان کو جیل میں بند کیا گیا وغیرہ، پھر انہوں نے لکھ کے دیا کہ میں اشعری ہوں۔ حالانکہ ہم نے یہ کہا تھا اس بات کی کوئی سند ہے ہی نہیں، 45 ایئرس کا فاصلہ ہے، 45 ایئرس سے زیادہ کا فاصلہ ہے امام ابن تیمیہ کی وفات اور ابن حجر کی جو ولادت کے درمیان، 45 ایئرس کا فاصلہ ہے، لیکن بطخ پوری صاحب آج تک کوئی بھی جواب اس بات کا نہیں دے سکے، پہلی بات۔ دوسری کہ امام ابن تیمیہ نے یہ بات جب لکھی ہے وہ 707 کی ہے، یہ جو بولا، یہ انہوں نے جو بولا ہے یا ابن حجر نے جو اپنی کتاب میں لکھا ہے وہ ہے 707 کی بات۔ اچھا، امام ابن تیمیہ کی وفات 728 کی ہے، 728 دو تین سال آخری عمر میں انہوں نے کچھ کتابیں لکھی جس میں وہ جیل میں بھی بند تھے، جس میں سے منہاج السنہ لے لے یا مختلف کتابیں جو ہے، ان ساری کتابوں میں وہی مسائل ہے جو فتاوی ابن تیمیہ میں لکھے گئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مستوی علی العرش ہے، اشعریوں کے خلاف رد۔ 707 میں نعمان بول رہا ہے کہ انہوں نے ایسا کیا، حالانکہ ہم نے یہ بات بار بار کہی کہ اس بات کی پہلے کوئی سند ہے نہیں، دوسری بات کہ ایسا اگر صحیح بھی ہو، اگر ایسا صحیح بھی ہو، پھر بھی ابن حجر نے جو بات کہی ہے وہ 707 کی ہے، 728 کی وفات ہے ابن تیمیہ کی، اور اسے آخری سال یعنی 725-26 وغیرہ جو ہے اس کے قریب ہی منہاج السنہ وغیرہ لکھی ہے، جس میں یہی مسائل کہ اللہ تعالیٰ عرش پر ہے، اشعریہ کے خلاف رد۔ تو کیسے یہ کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے آخری عمر میں وہ جو ہے صوفی بن گئے اور اشعری بن گئے؟ اور اسی طرح ہم نے یہ بھی کہا تھا کہ الدرۃ الیتیمیہ، جو امام ذہبی اور دوسرا جو ہے امام ابن تیمیہ کے شاگرد ابن عبدالہادی، انہوں نے صراحتاً یہ بات اپنی کتابوں میں لکھی ہے، الدرۃ الیتیمیہ، امام ذہبی کہتے ہیں
कि ये जो बात कही गई ये तुवु इदबिल कतली इल्लम यक्तुबहा, कि अगर इमाम इब्न तैमिया 707 में ऐसा न करते, पहली तो ये सनद मशकूक, फिर उसके बाद अगर ऐसा है भी तो अगर उन्होंने ऐसा किया तो उन्होंने जो जिन लोगों ने उनको जेल में डाला था उन्होंने इमाम इब्न तैमिया को कत्ल की धमकी दी थी और कहा था कि अगर तुमने ऐसा न किया तो तुमको कत्ल कर दिया जाएगा, अगर तुमने दस्तखत न किए तो तुमको कत्ल कर दिया जाएगा। ये बात इब्न अब्दुल हादी जो आखिरी उम्र तक इब्न तैमिया के शागिर्द रहे हैं, और इमाम ज़हबी जो इब्न तैमिया के शागिर्द है उन्होंने अद्दुर्रतुल यतीमिया उस किताब में ये लिख दिया है। हालांकि हमने इससे पहले भी इस बात पर वीडियो बनाई है और दलाइल के साथ, स्क्रीनशॉट्स के साथ और जो है इन फ़ोटोज़ वगैरह के साथ किताबों की वो जो है बात पेश कर दी थी, लेकिन नौमान बतकपुरी कभी भी इस बात की तरफ नहीं आएगा और अपनी आवाम को पूरी जो है धोखा देने के लिए वो कुछ भी बातें बना सकता है। अच्छा, ये बात हुई अच्छा इब्न तैमिया की, और इन्होंने मुख्तलिफ उलमा के जो है नाम लिए, फ़लाँ फ़लाँ के, फ़लाँ ने ऐसा किया, फ़लाँ ने ऐसा किया, हालांकि ये कज़ाब ऐसा है जो अपनी आवाम को धोखा देने के लिए जो बात इसको मुंह में आती है वो ये बोल देता है, कहता है फ़लाँ जो है 8 पर आपको कुफर का फतवा लगाना पड़ेगा। काहे का फतवा लगाएं, इब्न तैमिया ने तो इतनी ये पूरी एक जल्द ही मुकम्मल इस मसले के ख़िलाफ़ है जो ये कहता है कि अच्छा देखे ऐसे ही मैंने निकाला, وَأَنَّهُ فَوْقَ سَمَاوَاتِهِ وَأَنَّهُ فَوْقَ سَمَاوَاتِهِ عَلَى عَرْشِهِ بَائِنٌ مِّن مَّخْلُوقَاتِهِ, कि अल्लाह ताला अपने आसमानों के ऊपर अपने अर्श पर है, बाइनुम मिन खल्क़िही अपनी मखलूक से जुदा है। तो ये बात भी हमने पेश कर दी, और इसके अलावा नोमन बतकपुरी साहब ने बहुतों का कहा, लेकिन इसका दजल सामने रखने के लिए एक तो इमाम इब्न तैमिया और दूसरा इन्होंने कहा था नवाब सिद्दीक़ हसन खान वगैरह का, हालांकि ये इतना झूठा है, कज़ाब है, कि अगर ये उसका कह रहा है कि वो इस बात को बोल रहा है कि वो हमारे साथ है, बतकपुरी के साथ है, तो ये आप देख ले पूरी एक किताब नवाब सिद्दीक हसन खान की जो उसने अल्लाह ताला के अर्श पर होने के बारे में दलाइल जमा किए हैं, लेकिन नौमान बतकपुरी साहब इतने जलील और इतने कम हो चुके हैं इल्म में कि इन्होंने अब कुछ भी बातें बोलनी स्टार्ट कर दी। आप देखें इसका एक एक सफ़ा कोई भी खोल के देख ले, फिर पढ़ ले, और यह है कि लिहाजा अल्लाह ताला के लिए जिस तरह सिफत इस्तिवा साबित है इसी तरह ये भी साबित है कि अल्लाह अपने इल्म के ज़रिए हर एक के साथ है। अब देखे इल्म के ज़रिए अच्छा न कि अपनी ज़ात के साथ, इस तरह आप कोई भी सफ़ा इसका खोल ले तो आपको इस बात के दलाइल मिलेंगे कि देखो अल्लाह ताला अपनी मखलूक से जुदा है, अर्श के ऊपर है, और ये हर जगह जो ये बतकपुरी या मौजूदन बिला मकान बोल रहा है उसका तो इनके साथ कोई ताल्लुक ही नहीं। आप देख ले पेज नंबर 25 मैंने निकाला, इन सारी रिवायात से मालूम हुआ कि अल्लाह ताला अपनी ज़ात के साथ अर्श पर मौजूद है, अपनी मखलूक से जुदा और अलग है, लेकिन इसका इल्म, इसकी कुदरत और इसकी बादशाही हर जगह मौजूद है। अब देखे कितना बड़ा दज्जाल है नौमान, कि उन्होंने कहा कि ये नवाब सिद्दीक़ हसन खान देवबंद के साथ है, इन पर कुफर का फतवा लगाए क्योंकि लजना दायमा ने ऐसा कहा। अपना तुम दज्जालियत अपनी छुपाने के लिए कुछ भी करो, लेकिन इंशाअल्लाह ताला हम तुमको नहीं छोड़ेंगे। तुम झूठ कितना भी बोलो इमाम इब्न तैमिया पर, नवाब सिद्दीक़ हसन खान पर, किसी और शख्स पर, लेकिन इंशाअल्लाह ताला तुम्हारी दाल अब नहीं गलेगी, हम तुम्हारा अभी भी इंतज़ार कर रहे हैं, इस फतवे को हम तुमसे अभी भी हल करवाएंगे और देखेंगे कि क्या तुम अहले सुन्नत वल जमात के किबार उलमा जो अभी वक्त के हैं, जो मक्का मदीना वाले हैं, जो हरम वाले हैं, जो किबार उलमा अभी दुनिया के अहले सुन्नत वल जमात के हैं, वो तुम्हारे खिलाफ, तुम्हारे अकीदे के खिलाफ और तुम्हारे उन मसाइल के खिलाफ जो तुमने मुसलमानों का अकीदा गुमराह करने के लिए सामने लाए हैं उनके खिलाफ़ वो कितनी बातें बोलते हैं।